Assalamu alaikum guys. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Moses Nasreen aur Sameen, main aap sabko apne channel mein khush aamdeed kehti hoon. Video ka aagaaz Huzur Pak sallallahu alaihi wa alihi wasallam ki barkah-e risalat mein Durood Pak ka nizrana pesh karne se karte hain. Aaiye milkar padhte hain. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. मोसिस नासरीन और सामीन, वीडियो का आगाज करने से पहले मैं आप सबसे कहना चाहती हूं कि इतनी मेहनत से हम आपके लिए वीडियोस बनाते हैं, तो प्लीज वीडियोस पे लाइक कर दिया कीजिए. और इतने बड़े YouTube चैनल पर आप हमें कैसे सर्च कर सकते हैं, तो इसके लिए आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन पे क्लिक कर दिया कीजिए, ताकि आप हमारी आने वाली हर नई वीडियोस को बआसानी हासिल कर सकें. थैंक यू. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم guys. میرا آج کا نسخہ ان لوگوں کے لیے ہے جو اپنے غیر ضروری بالوں کی وجہ سے بہت زیادہ پریشان ہیں, جن کے چہرے پر بہت زیادہ بال ہوتے ہیں اور وہ ختم نہیں ہوتے. انسان کے چہرے پہ اگر زیادہ بال ہوں تو انسان کی خوبصورتی نظر نہیں آتی اور لوگ اپنے بالوں کی وجہ سے بہت پریشان رہتے ہیں. کچھ لوگ اپنا منہ چھپاتے پھرتے ہیں صرف اور صرف اپنے بالوں کی وجہ سے. تو اس کے لیے میں آج آپ کو بہت آسان نسخہ بتاؤں گی جس سے آپ کے چہرے کے غیر ضروری بال انشاءاللہ ختم ہو جائیں گے. آپ ضرور کریں, بالکل آزمایا ہوا نسخہ ہے, انشاءاللہ آپ کا چہرہ بالکل بالوں سے صاف ہو جائے گا. آپ نے اس کے لیے کیا کرنا ہے کہ آپ نے پپیتا لینا ہے, جو کھانے والا پپیتا ہوتا ہے وہ پپیتا آپ نے لینا ہے, اس کا پیسٹ بنا لینا ہے. آپ نے اس کو گرائنڈ کر کے اس کا پیسٹ بنے گا, اور اس پپیتے کے پیسٹ میں آپ نے تھوڑا سا دار چینی کا پاؤڈر مکس کرنا ہے. تھوڑا سا پاؤڈر مکس کر کے آپ اسے اچھی طرح سے مکس کریں, اور اپنے چہرے پر جہاں پر غیر ضروری بال ہیں وہاں پر اس مکسر کا آپ نے پیسٹ لگانا ہے. پیسٹ لگانے کے بعد آپ نے اسے چھوڑ دینا ہے تقریباً 20 منٹ تک. آہستہ آہستہ یہ پیسٹ خشک ہونا شروع ہو جائے گا, اور جب یہ پیسٹ خشک ہونا شروع ہو جائے تو آپ اپنے ہاتھوں سے آہستہ آہستہ مساج کر کے اسے اتار دیں اور اپنا منہ دھو لیں. انشاءاللہ کچھ ہی دنوں میں آپ کے بال, جو غیر ضروری بال ہیں, وہ بالکل ختم ہو جائیں گے. آپ یہ نہ سوچئے گا کہ اس عمل کے ایک دو بار کرنے سے آپ کا منہ بالکل صاف ہو جائے گا. آپ نے تقریباً اسے مہینے تک کو جاری رکھنا ہے. انشاءاللہ آہستہ آہستہ آپ کے منہ کے غیر ضروری بال بالکل ختم ہو جائیں گے. آپ اس عمل کو کریں, انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا. گائز, اگر آپ کسی بھی مسئلے کے بارے میں جاننا چاہتے ہوں تو آپ مجھے کمنٹس کر کے پوچھ سکتے ہیں. امید کرتی ہوں آپ کو میری یہ چھوٹی سی کارآمد ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے, اور مزید اچھی اچھی ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل مت بھولیے گا. اوکے گائز, اپنا خیال رکھیے گا. اوکے, اللہ حافظ. ہمیں اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو. اللہ پاک آپ کو ہر پریشانی اور ہر مشکل سے دور رکھے.